बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो सोशलिज़म के हवाले से हमारे समाज में मौजूद फ़िक्री मुगालते हैं। सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि सोशलिज़म क्या है। सोशलिज़म एक ऐसा निज़ाम है जो ज़राए पैदावार की इज्तमाई मिल्कियत का दाई है, जो वसाइल पैदावार और मुल्क में या किसी भी ख़ास खित्ते में मौजूद वसाइल की इज्तमाई मिल्कियत का दावेदार निज़ाम है। और हमारे इमाम इनकलाब मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी ने सोशलिज़म को मुआशी अदल से ताबीर किया है। और इमाम इनकलाब मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी के नज़रियात के मुताबिक सोशलिज़म मादी ज़िंदगी का एक रियाजी निज़ाम है। सोशलिज़म मजमूई कौमी पैदावार के हवाले से कौम के मजमूई हक़ का निज़ाम है। और सादा अल्फाज में हम मईशत की आदिलाना बुनियादों पर तकसीम की साइंस को सोशलिज़म कहते हैं। लेकिन हमारे समाज में, हमारे मुआशरे में और बिलअमूम पूरी सरमायादाराना दुनिया में सोशलिज़म के हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म का प्रोपेगेंडा किया जाता है और सोशलिज़म को, इस निज़ाम को बदनाम करने के लिए हर किस्म का हथियार इस्तेमाल किया जाता है। और मौजूदा दुनिया में सरमायादाराना गिरफ्त के नतीजे में, सरमाए की गिरफ्त के नतीजे में हर मुमकिना मुतबादल के ख़िलाफ़ मीडिया का हथियार इस्तेमाल किया जाता है, मज़हबी मुबल्लिगीन का हथियार इस्तेमाल किया जाता है और इंसानी हकूक़ या जमहूरी प्रोपेगेंडे का हथियार इस्तेमाल किया जाता है। और सरमायादाराना दुनिया ने बाकायदा तयशुदा मनसूबाबंदी के तहत सोशलिज़म के ख़िलाफ़ ये तमाम हथियार इस्तेमाल किए हैं, क्योंकि सोशलिज़म ही वो वाहिद मुतबादल है जो सरमाए की खूंखार हैसियत को चैलेंज करता है, जो पूरी दुनिया में साम्राज्यत को चैलेंज करता है, जो पूरी दुनिया में सरमायादाराना तसल्लुत के ख़िलाफ़ एक मुतबादल बनकर सामने आ सकता है। और सरमायादारी निज़ाम और आलमी साम्राज्य गलबा अपने इसी मुतबादल के ख़िलाफ़ पूरी दुनिया में प्रोपेगेंडा फैला रहा है। और वो प्रोपेगेंडा मज़हब के नाम से है, वो प्रोपेगेंडा जमहूरियत के नाम से है, वो प्रोपेगेंडा इंसानी हकूक़ के नाम से है, वो रूस में कम्युनिज़म और सोशलिज़म के फेलियर के नाम से है, वो चाइना में कम्युनिज़म और सोशलिज़म के हवाले से प्रोपेगेंडा है, वो क्यूबा में कम्युनिज़म या मुतबादल निज़ाम के हवाले से प्रोपेगेंडा है। और ये प्रोपेगेंडा मगरबी मीडिया पर, सरमायादार मीडिया पर वक्तन फ़वक्तन पे दर पे सोशलिज़म के हवाले से, सोशलिस्ट ममालिक के हवाले से या सोशलिज़म के नज़रिए के हवाले से फैलाया जाता है। और ऐसी बातें सोशलिज़म के साथ मंसूब करके फैला दी जाती हैं कि सोसाइटी में आम नौजवान, आम पढ़ा लिखा तबका वो ख़ुद से ही ये अख़ज़ करने के काबिल हो जाता है कि वो सोशलिज़म को एक बुरा निज़ाम समझना शुरू कर देता है। तो हम अपने मुल्क की बात करें तो हमारे मुल्क में भी साम्राज्य का ये प्रोपेगेंडा, सरमायादारी निज़ाम का ये प्रोपेगेंडा सोशलिज़म के हवाले से ज़ोरों पर रहा है। और इस प्रोपेगेंडे ने हमारे मुल्क के नौजवान के सामने सोशलिज़म की एक ऐसी तस्वीर पैदा कर दी है, उसके जहन में एक ऐसी गैर मरई शक्ल बना दी है कि हमारा नौजवान या तो ये समझता है कि सोशलिज़म हमारे मज़हब के ख़िलाफ़ है, और दूसरे नंबर वो ये समझता है कि ये सोशलिज़म जमहूरियत के ख़िलाफ़ है, सोशलिज़म तो डिक्टेटरशिप का निज़ाम है, सोशलिज़म में तो तरक्की रुक जाती है, सोशलिज़म में तो इनफरादी तरक्की नहीं हो पाती, इनफरादी आज़ादी सोशलिज़म में नहीं है। तो ये सारे मुगालते शद्दोमद के साथ मीडिया के ऊपर बयान किए जाते हैं और इनको प्रोमोट करने में, इनको प्रोपेगेट करने में साम्राज्य मीडिया, सरमायादार मीडिया, वो उसकी खूंखार हैसियत, उसके नाम नहाद पैदा करदा दानश्वर, उसके मज़हबी मुबल्लिगीन और उसके सहाफ़ी इस प्रोपेगेंडे में शामिल होते हैं। तो आइए हम इस हकीकत का जायज़ा लेते हैं कि सोशलिज़म के हवाले से जो प्रोपेगेंडा हमारे समाज में मौजूद है उसकी क्या है हकीकत है। जो पहला प्रोपेगेंडा सोशलिज़म के हवाले से हमारे समाज में मौजूद है वो ये है कि सोशलिज़म का मतलब है लादीनियत। हमारा आम नौजवान, पढ़ा लिखा नौजवान, यूनिवर्सिटी कॉलेज का ग्रेजुएट, वो भी ये समझता है कि सोशलिज़म मज़हब का इनकार है, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं है। सोशलिज़म तो एक मुआशी साइंस है। जिस तरह से फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी एक साइंस है, इसी तरह से सोशलिज़म मादी ज़िंदगी का एक रियाजी निज़ाम है। ये मईशत की आदिलाना तकसीम की एक साइंस है कि मुआशी ज़राए पैदावार, मुआशी वसाइल को समाज में बराबरी की बुनियाद पर तकसीम कर दिया जाए, समाज में ज़राए पैदावार के ऊपर इज्तमाई मिल्कियत कायम कर दी जाए, इसको सोशलिज़म कहा जाता है। और यही सोशलिज़म की साइंस है। लेकिन हमारे मुल्क में एक बाज़ाब्ता तरीक़ाकार के तौर पर, तयशुदा तरीक़ाकार के ज़रिए से हमारे मुल्क में मज़हबी जमातों के ज़रिए से बाकायदा सोशलिज़म के ख़िलाफ़ ये प्रोपेगेंडा करवाया गया और करवाया जाता रहा है और करवाया जाता है।
اور بہت ساری مذہبی جماعتیں خود کو یہ کلیم کرتی ہیں کہ وہ سوشلزم کے خلاف ہیں، اور انہوں نے سوشلزم کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار کا کام کیا ہے، اور وہ مذہبی جماعتیں اسلام کی ناداں دوست ہیں۔ حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو مذہب اسلام بھی معیشت کی عادلانہ تقسیم کا مذہب ہے، اور اسلام میں بھی معیشت کی عادلانہ تقسیم جائز ہے، اسلام میں بھی سود حرام ہے، اور غیر محنت کے بغیر دولت حاصل کرنا اسلام میں بھی جائز نہیں ہے، اور یہی چیزیں سوشلزم میں پائی جاتی ہیں۔ لیکن بغیر سوچے سمجھے سامراجی سازش کا شکار ہو کر ہمارے ملک میں بھی مذہبی رہنماؤں، مذہبی تنظیموں اور مذہبی جماعتوں کی طرف سے سوشلزم کے خلاف یہ پروپیگنڈا کیا گیا، اور ہمارے نوجوان کے ذہن میں یہ بات بٹھا دی گئی کہ سوشلزم مذہب کے خلاف ایک نظام ہے۔ اسی طرح سے ہمارے میڈیا میں بہت سارے ایسے لبرل دانشور موجود ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ سوشلزم انسانی ترقی کے راستے میں ایک رکاوٹ نظام ہے، سوشلزم انسان کی انفرادی جو آزادی ہے اس کے اوپر قدغن لگانے والا نظام ہے، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے۔ سوشلزم انسان کی معاشی آزادی کو گارنٹی کرنے والا نظام ہے، سوشلزم ہی وہ واحد نظام ہے جو انسان کا حق تسلیم کرتا ہے معیشت کے ذرائع کے اوپر، ذرائع پیداوار کے اوپر، جبکہ اس کے برعکس سرمایہ داری نظام تو ذرائع پیداوار کی بھی پرائیویٹ آنرشپ کی اجازت دیتا ہے۔ سرمایہ داری نظام ہی کے نتیجے میں آج پوری دنیا میں آدھی سے زیادہ آبادی اس کے پاس اپنی کوئی دولت نہیں ہے، بنیادی زندگی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اپنا کوئی ساز و سامان نہیں ہے، اس سے سب کچھ چھن چکا ہے۔ یہ سرمایہ داری نظام کا نتیجہ ہے۔ اسی سرمایہ داری نظام کے نتیجے میں دنیا کے 8 سے 10 افراد کے پاس دنیا کی آدھی آبادی کے برابر دولت موجود ہے، جبکہ سوشلزم ایسا نظام ہے جو یہ کہتا ہے کہ جتنے بھی وسائل ایک علاقے میں موجود ہیں ان وسائل کا اس علاقے میں بسنے والے تمام افراد پر پورا کا پورا حق ہے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ سوشلزم میں محنت مقدم ہے، جبکہ سرمایہ داری نظام میں محنت مقدم نہیں ہے، سرمایہ مقدم ہے۔ جبکہ ہمارے دانشور، ہمارے میڈیا کے نمائندے، ہمارے نام نہاد صحافی وہ سوشلزم کو انسانی آزادی پر قدغن سمجھتے ہیں اور شد و مد کے ساتھ اس کی تبلیغ کرتے ہیں، اور بغیر سوچے سمجھے جو ایک بہترین متبادل ہے سرمایہ داری نظام کا، اس متبادل کا ایک غلط نقشہ ہمارے نوجوان کے ذہن میں پروموٹ کرتے ہیں، اور یہ باقاعدہ ایک پروپیگنڈا کے ذریعے سے سامراج اور سرمایہ دارانہ نظام کے تسلط کے نتیجے میں یہ پوری دنیا میں پھیلایا ہوا پروپیگنڈا ہے۔ اسی طرح سے بعض افواہیں یہ بھی پھیلائی جاتی ہیں، دیکھیں جی کمیونزم فیل ہو گیا، سوویت یونین ٹوٹ گیا، اور اس کے بکھرنے کے بعد کمیونزم ایک ایسا نظام ہے جو فلاپ ہو گیا، وہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ناکامی ان حکمرانوں کی ہے جو ان ممالک میں موجود تھے، ناکامی سوشلزم میں نہیں ہے، سوشلزم کی ناکامی نہیں ہے۔ سوشلزم آج بھی سرمایہ داری نظام کے مقابلے میں ایک بہترین متبادل ہے، سوشلزم آج بھی انسانیت کے بہترین مستقبل کا ضامن ہے، اور سوشلزم ہمارے نزدیک معیشت کی عادلانہ تقسیم کی سائنس ہے۔ اس کے علاوہ سوشلزم کچھ بھی نہیں ہے، نہ یہ کسی مذہب کے خلاف ہے، نہ یہ جمہوریت کے خلاف ہے، اور نہ ہی یہ انسانی آزادیوں کے خلاف ہے، بلکہ سوشلزم مادی زندگی میں ایک ریاضی نظام ہے، اور یہ معیشت کی عادلانہ بنیادوں پر تقسیم کی سائنس ہے، یہ اجتماعی ملکیت کی سائنس ہے، اور یہ تمام افراد معاشرہ کو معاشی حقوق کی گارنٹی کی سائنس ہے۔ اس کے علاوہ سوشلزم کچھ بھی نہیں ہے، اور ہمارے سماج میں سوشلزم کے حوالے سے جتنے بھی مغالطے پھیلائے گئے ہیں یہ پوری دنیا میں پھیلائے گئے ان مغالطوں کا حصہ ہیں جو سرمایہ دار نظام اور عالمی سامراجی بالادستی کے نتیجے میں عالمی میڈیا پر پھیلایا گیا پروپیگنڈا ہے۔ سوشلزم کے حوالے سے بین الاقوامی سرمایہ دار کمپنیوں کی طرف سے، بین الاقوامی سامراجی کمپنیوں کی طرف سے، اور بین الاقوامی سرمایہ دار اداروں کی طرف سے جو سوشلزم کے حوالے سے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اور سوشلسٹ ممالک کے حوالے سے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ تو ہمارے نوجوان کو چاہیے کہ وہ شعور کی بنیاد پر سوشلزم کا اور کیپٹلزم کا تجزیہ کرے۔ سرمایہ دارانہ نظام، اس کے تسلط، اس کے خونخوار سرمایہ دارانہ تسلط، اور اس کے نتیجے میں انسانیت کے اوپر موجود آج کی اس دنیا میں مسائل کا بہترین انداز میں، کریٹیکل انداز میں تجزیہ کرے، اور پھر سوشلزم کے تمام اصولوں کا، سوشلزم کی تمام مبادیات کا وہ تجزیہ کرے، اور اس کے بعد وہ یہ فیصلہ کرے کہ کون سا نظام انسانیت کے بہتر مستقبل کا ضامن ہے، اور کون سا نظام آج کے اس دور میں انسانیت کے لیے ان گنت جو معاشی مسائل پیدا ہو رہے ہیں ان میں ایک بہتر کردار ادا کر سکتا ہے۔ اور یونائٹڈ پاکستان کے نزدیک سوشلزم امام انقلاب مولانا عبید اللہ سندھی کے بتائے ہوئے راستے کے مطابق، امام شاہ ولی اللہ دہلوی کے فلسفے کے مطابق ایک معاشی عدل ہے،
معاشی عدل کو جدید انداز میں اگر آپ پیش کریں گے تو وہ سوشلزم ہے، اور یونائٹڈ پاکستان اپنے سوشلزم میں شاہ ولی اللہ کو اپنا امام سمجھتے ہوئے امام انقلاب مولانا عبید اللہ سندھی کی تشریحات کے مطابق پاکستان میں سوشلسٹ اصولوں پر ایک انقلاب کے لیے جد و جہد کر رہی ہے اور ایک انقلابی پارٹی کے تشکیل کے مرحلے میں ہے۔ تو ہم اس مرحلے میں پورے پاکستان کے نوجوانوں سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ یونائٹڈ پاکستان کے پلیٹ فارم سے جڑیں، اپنی شعوری تربیت کرائیں، اور مل کر پورے ملک میں ہم نوجوان مل کر ایک ایسی انقلابی پارٹی تشکیل دیں جو شاہ ولی اللہ کے فکر اور فلسفے پر امام انقلاب مولانا عبید اللہ سندھی کی تشریحات کے مطابق اس ملک میں ایک سوشلسٹ انقلاب قائم کرے۔ بہت شکریہ۔